स्कूल से घर जाने का रास्ता या मौत की तरफ सफर, कराची की बारिशों में भीगी हुई सड़कें और एक स्कूल का स्टूडेंट जिसे ये अंदाजा तक नहीं था कि उसका मामूली सा सफर जिंदगी भर का खौफनाक ख्वाब बनने वाला है। ये कहानी है एक आम से लड़के की जिसका नाम है हमजा, और मैं हूं वजीर अली रोंझा, और आप देख रहे हैं अंधेरी दुनिया, जहां हर कहानी एक ऐसे सच से पर्दा उठाती है जो आपके दिल की धड़कन को थमा सकता है। आज की कहानी एक ऐसे लड़के की है जिसे लगा कि यह सिर्फ एक इत्तेफाक है, लेकिन उसने जो चेहरे देखे, जो आवाजें सुनी और जिस अंधेरे में वो गिरा, वो शायद कोई भी बर्दाश्त ना कर सके। ये सिर्फ उस लड़के की कहानी नहीं, ये उन सब की हकीकत हो सकती है जो रोज स्कूल, ऑफिस या बाजार से तन्हा लौटते हैं। अगर आप समझते हैं कि ये सिर्फ किसी और के साथ हो सकता है, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज की कहानी शायद आपको रात को सोने ना दे। मेरा नाम हमजा है। ये सब कुछ अभी चंद हफ्ते पहले ही हुआ था। एक आम सा दिन, लेकिन अंजाम ऐसा जिसकी लर्जिश आज भी मेरी रगों में दौड़ती है। मैं स्कूल से वापस आ रहा था, साल खत्म होने वाला था और मैं भी बाकी सब बच्चों की तरह खुश था। लेकिन उस दिन मेरी एक गलती ने मुझे वो सबक सिखाया जिसे ना मैं भूल सकता हूं, ना आप भूल सकेंगे। हुआ यूं कि मैंने स्कूल का होमवर्क घर पर नहीं किया था, इसलिए टीचर ने मुझे रोक लिया। मैं क्लास में अकेला रह गया। वो मेरे सामने खड़े रहे जब तक कि मैंने पूरा होमवर्क मुकम्मल नहीं किया। वो पल मुझे बहुत बोझल लग रहा था। बाकी सब दोस्त कब के जा चुके थे और जब शाम के 7 बजे मैं स्कूल से निकला तो बाहर मौसम में कुछ अजीब सा सुकूत था। बारिश थम चुकी थी, सूरज की आखिरी किरणें फजा में मुर्दा जर्दी सी फैला रही थीं, और फजा में एक खामोश सी थकन थी। मैं आम दिनों की तरह अपने घर की तरफ चल पड़ा, लेकिन फिर एक लम्हा ऐसा आया जिसने सब कुछ बदल दिया। पीछे से एक सुर्ख रंग की गाड़ी आई, आहिस्ता आहिस्ता मेरे पीछे चलने लगी। पहले तो मैंने सोचा शायद राह चलती कोई गाड़ी होगी, मगर जब उसने 3 बार रफ्तार कम करके मेरे पीछे चलने की कोशिश की तो मेरे जिस्म में एक खून की दौड़ गई। मेरे कदम तेज होने लगे और दिल बेकाबू धड़कने लगा। मैंने फौरन रास्ता बदला, एक ऐसी गली की तरफ मुड़ गया जहां रश ज्यादा होता था, ताकि कुछ तो महफूज महसूस हो। लेकिन जैसे मेरा खौफ उस गाड़ी को भी सुनाई दे रहा था, वो भी वहीं आ गई, पुरस्रार, खामोश और मेरे साथ साथ। अब वो गाड़ी मेरे बिल्कुल बराबर चल रही थी। खिड़की नीचे हुई और अंदर बैठे आदमी ने आवाज दी, ओ भाई, लिफ्ट चाहिए, हम छोड़ देते हैं घर तक। उसकी आवाज में नरमी नहीं, बस एक अजीब सी होनक, एक छुपी हुई दरंदगी थी। मैंने गला साफ किया, दिल जोर जोर से धड़क रहा था और बमुश्किल इतना कह पाया, नहीं शुक्रिया। और यही लम्हा डर की उस तवील रात का पहला कदम था। मैंने इनकार तो कर दिया था, मगर शायद उस इनकार की कीमत मेरी सांसों से अदा होनी थी। मैं तेजी से चलने लगा, मगर वो गाड़ी मेरे बराबर बराबर चलती रही। फिर दरवाजा खुला और उनमें से एक शख्स गाड़ी से उतरकर मेरे साथ साथ चलने लगा। दूसरा आदमी अभी भी अंदर बैठा था, लेकिन उसके चेहरे पर एक गहरा, सड़क जितना लंबा जख्म था और आंखें ऐसी जैसे किसी मुर्दा जिस्म से उधार ली गई हो। दोनों की शक्लें खतरे की बू दे रही थीं। मेरे दिल की धड़कन अब सुनाई देने लगी थी, जैसे सीने के अंदर नहीं, कानों में धक धक कर रहा हो।
میرے دماغ نے سوچنے میں وقت لیا مگر میری ٹانگوں نے فیصلہ فوراً کر لیا۔ میں پوری طاقت سے بھاگنے لگا۔ پیچھے سے ایک زوردار آواز آئی جیسے کوئی دھات کی چیز سڑک پر زور سے آ گئی ہو۔ اگلے لمحے کسی نوکیلی چیز نے میرے جسم کو چیر دیا۔ میں زمین پر گر پڑا۔ دھچکا اتنا شدید تھا کہ جیسے روح بھی کانپ گئی ہو۔ میرے جسم کے دائیں حصے سے خون بہنے لگا اور درد کی شدت میں مجھے کچھ سنائی اور دکھائی دینا بند ہو گیا۔ پھر وہی شخص میرے قریب آیا اور مجھے جھٹکے سے اٹھا کر قابو میں کر لیا۔ میرے جسم میں ہمت باقی نہیں بچی تھی۔ اس نے فوراً میری جیب سے فون نکالا اور پوری طاقت سے سڑک پر دے مارا۔ فون ٹوٹ کر خاموش ہو گیا جیسے میری آخری امید بھی مٹ چکی ہو۔ پھر میرے منہ پر موٹی ٹیپ چپکا دی گئی۔ چیخنے کا، التجا کرنے کا کوئی راستہ باقی نہیں رہا۔ اس کے بعد میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا کیونکہ اگلے ہی لمحے مجھے ایک جھٹکے سے گاڑی کی ڈگی میں پھینک دیا گیا۔ دروازہ بند ہوا اور سب کچھ سیاہ ہو گیا۔ میں اندھیرے میں قید تھا۔ خون بہتا جا رہا تھا، سانسیں ہولے ہولے ٹوٹ رہی تھی اور گاڑی تیز رفتاری سے دوڑ رہی تھی۔ نہ کوئی روشنی، نہ کوئی آواز، بس ایک دھندلی سی امید کہ شاید میں آج زندہ گھر واپس جا سکوں۔ پھر تقریباً آدھے گھنٹے بعد گاڑی رک گئی۔ دل کی دھڑکن اب خاموش چیخ میں بدل چکی تھی اور میرے لیے اگلا لمحہ زندگی کا آخری بھی ہو سکتا تھا۔ اچانک باہر سے آواز آئی، السلام علیکم، لائسنس دکھائیں۔ یہ پولیس والے کی آواز تھی۔ میرے سینے میں جیسے روشنی کی ایک چنگاری پھوٹی۔ میری امیدوں نے پہلی بار سر اٹھایا، لیکن منہ پر بند ٹیپ، زخمی جسم۔ میں چیخنا چاہتا تھا مگر آواز کہیں قید ہو چکی تھی۔ پھر بھر 3-4 گولیاں گونجی۔ سناٹا، پھر ایک اور پولیس والے کی چیختی ہوئی آواز اور پھر فضا گولیوں کی تیز آوازوں سے لرزنے لگی۔ یہ جنگ میرے زندہ رہنے کی جنگ تھی۔ پھر کچھ لمحوں بعد ڈگی کی زنجیر جیسے ٹوٹ گئی۔ گاڑی کا پچھلا دروازہ کھلا۔ روشنی کی ایک لہر میرے چہرے پر پڑی اور ایک پولیس والا مجھے دیکھ کر لرز گیا۔ سر، یہ لڑکا اغوا کیا گیا ہے، زخمی ہے، بہت بری حالت ہے۔ فوراً ریڈیو پر اطلاع گئی اور مجھے باہر نکالا گیا۔ میری کمر سے خون بہتا جا رہا تھا، میری سانس ٹوٹتی ہوئی وگ رہی تھی اور پھر سب کچھ سیاہ ہو گیا۔ جب آنکھ کھلی تو اسپتال کے بستر پر تھا۔ ہر نیوز چینل میری فوٹیج چلا رہا تھا۔ سب میری بات کر رہے تھے۔ ایک معجزاتی بچا، ایک لڑکا موت سے واپس آیا۔ میں تو بچ گیا، لیکن پھر ایک دن ایک دکان سے چیز لیتے ہوئے میری نظر ایک اخبار کی سرخی پر پڑی، دوران مقابلہ ایک بہادر پولیس افسر شہید۔ میں چند لمحے وہ سطر گھورتا رہا، پھر میرا دل جیسے زمین میں دھسنے لگا۔ یہ وہی پولیس والا تھا جس نے میری جان بچائی تھی۔ میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ نکلے۔ اگر اس رات وہ نہ آتا تو شاید میں آج آپ کو یہ کہانی سنا نہ پا رہا ہوتا۔ یہ دنیا بظاہر بہت خوبصورت ہے، لیکن اکثر وہ اندھیرا جو ہم سمجھتے ہیں صرف فلموں میں ہوتا ہے، وہ ہماری گلی کے کونے میں بھی چھپا ہو سکتا ہے۔ اکثر خطرہ وہی چھپتا ہے جہاں ہم کبھی سوچتے بھی نہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل اندھیری دنیا کو ابھی سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ یہ کہانی ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی جان سکے کہ سچ اکثر فکشن سے زیادہ خوفناک ہوتا ہے۔ اگلی بار ایک اور اندھیری حقیقت کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں اور اندھیری دنیا سے ہوشیار رہیں۔ اللہ حافظ۔